يا شاهي أمم الله كي قسم يا شاهي أمم الله كي قسم نبيوں کے میں اونج مقام جبریل بھی ڈڈ کے ہلا جبریل بھی ڈڈ کے ہلا یا شاہ امم اللہ کی قسم یا شاہ امم اللہ کی قسم نبیوں کے میں اونج مقام جبریل بھی ڈڈ کے ہلا جبریل بھی ڈڈ کے ہلا یا شاہ امم جب حسن کا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن کا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فتا ہے دن دیکھے ہر کوئی فتا ہے دن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا یا شاہ امم اللہ کی قسم یا شاہ امم اللہ کی قسم نبیوں کے میں اونج مقام جبریل بھی ڈڈ کے ہلا جبریل بھی ڈڈ کے ہلا یا شاہ امم ایک زند علی ایک زند عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ایک زند علی ایک زند عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا یا شاہ امم اللہ کی قسم یا شاہ امم اللہ کی قسم نبیوں کے میں اونچ مقام جبریل بھی ڈڈ کے ہلا جبریل بھی ڈڈ کے ہلا یا شاہ امم اللہ کی قسم یا شاہ امم اللہ کی قسم نبیوں کے میں اونج مقام جبریل بھی ڈڈ کے ہلا جبریل بھی ڈڈ کے ہلا یا شاہ امم السلام علیکم